बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़मन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व इतरतिहि बिअददि कुल्लि मालूमिन लह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान मुबारक के रोज़े ईमान वालों पर फ़र्ज किए और रोज़े को फ़र्ज फरमाकर साथ इरशाद फरमाया अय्यामम माअदूदात, ये चंद गिनती के दिन हैं जिनमें रोज़ों को फ़र्ज किया गया। और इरशाद फरमाया फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र। चंद सूरतें ऐसी हैं कि जिनमें बंदा मोमन को उज़्र की वजह से रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त है। मैं इस गुफ्तगू में वो सूरतें अर्ज़ करूँगा और वो लोग बयान करूँगा कि जिन पर रोज़ा छोड़ देना शरीयत ने रवा रखा और उन्हें इजाज़त दी कि उस दिन का रोज़ा तर्क कर दें। कुरान मजीद बुरहान रशीद ने उनमें से दो की तरफ इशारा किया। फमन कान मिनकुम मरीदन, तुम में से अगर कोई मरीज हो, औ अला सफरिन, या मुसाफिर हो, तो क्या करे, फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, बाद में उनको पूरा कर ले। अहादीस का मुताला करने से हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमुदात आलिया को जानने से पता चलता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, शरीयत मुहम्मदी ने चंद लोगों को रोज़ा न रखने की रुख्सत इनायत फरमाई है। मसलन मुसाफिर, अगर कोई बंदा घर से 92 किलोमीटर या इससे ज्यादा के सफर पर निकला तो वो मुसाफिर है, और शरई तौर पर जो मुसाफिर है उसके लिए उस दिन का रोजा न रखने की रुख्सत है। मगर हदीस पाक में आया कि अगर उसके पास सवारी अच्छी है और वो जानता है कि उसे सफर में तकलीफ और मुशक्कत का सामना न करना पड़ेगा, तो बहरहाल उसके लिए बेहतर यही है कि वो रोजा रखे। लेकिन शरीयत ने रुख्सत रखी, अगर बंदा सफर पर है और सफर की मुशक्कत, सफर की थकान उसको रोजा रखने में आरे आ रही है, तो फिर उसे इजाजत होगी कि वो सफर की हालत में रोजा न रखे। तो मुसाफिर को रोजा न रखने की रुख्सत शरीयत ने दी है। दूसरी वो औरत जो हामिला है, और तीसरी वो औरत जो बच्चे को दूध पिलाती है। पहला रुख्सत वाला शख्स मुसाफिर, और दूसरी और तीसरी औरत जो हामिला है या बच्चे को दूध पिलाती है और उसे अपनी या बच्चे की जान का खतरा है कि रोजा रखेगी तो उसकी अपनी जान या उसके बच्चे की जान को खतरा लाहक है, जान का खतरा है, तो फिर शरीयत ने उसे इजाजत दी कि वो औरत जो प्रेग्नेंट है या बच्चे को दूध पिलाती है वो रोजा न रखे। चौथा शख्स मरीज है, वो बंदा जो बीमार है और डॉक्टर ने उसे बताया कि अगर तू रोजा रखेगा तो तेरा मर्ज बढ़ जाएगा या तू देर से सेहतमंद होगा, तो ऐसे मरीज को इजाजत है कि वो उस दिन का रोजा न रखे। और पांचवा शख्स उसे कहते हैं शेख फानी, ऐसा बूढ़ा शख्स जो न अब रोजा रख सकता है न आइंदा उसमें इतनी ताकत आने की उम्मीद है कि रोजा रख सके। तो ऐसे बुजुर्ग को, बूढ़े शख्स को, शेख फानी को शरीयत ने इजाजत दी कि रोजा न रखे।
اور چھٹا وہ ہے حیض اور نفاس والی عورت، وہ خون جو ہر مہینے آتا ہے حیض، یا وہ خون جو بچہ پیدا ہونے کے بعد چند دن سے لے کے ایک لمحے سے لے کے 40 دن تک آتا ہے نفاس۔ تو حیض اور نفاس کی حالت میں عورت کو رخصت ہے، بلکہ اس کے لیے حکم ہے کہ روزہ نہ رکھے۔ ایسے لوگ جن کو شریعت نے رخصت دی کہ وہ سفر میں ہے یا حاملہ ہے یا دودھ پلانے والی عورت ہے، مریض ہے، شیخ فانی بوڑھا آدمی ہے، یا حیض اور نفاس والی عورت ہے، کہ روزہ نہ رکھ، روزے کی رخصت دی، تو کیا وہ دوبارہ اس کی قضا بھی نہیں کرے گی؟ تو یاد رکھیں، یہ لوگ جنہیں شریعت نے حکم دیا رمضان المبارک میں شرعی عذر کی وجہ سے، شریعت نے جو عذر قبول کیا اس عذر کی وجہ سے رخصت دی کہ تم روزہ نہ رکھو، مسافر روزہ نہ رکھے، حاملہ، دودھ پلانے والی، مریض، بوڑھا آدمی، حیض اور نفاس والی عورت روزہ نہ رکھے، شریعت نے اجازت دی، لیکن ساتھ یہ بھی حکم دیا کہ جب یہ عذر ختم ہو جائے تو رمضان المبارک کے بعد ان چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کرے۔ مسافر بھی قضا کرے گا، حاملہ عورت اور دودھ پلانے والی عورت بھی قضا کرے گی، مریض صحت مند ہو گیا وہ بھی قضا کرے گا، حیض اور نفاس والی عورت بھی رمضان شریف میں جو روزے چھوڑے ہیں ان کی قضا کرنا ان پر لازم و فرض ہے۔ صرف شیخ فانی یعنی جو بوڑھا عورت ہے، مرد ہے، بوڑھی عورت ہے، کہ جو اتنے بوڑھے ہو گئے، کمزور ہو گئے کہ اب خود روزہ بھی نہیں رکھ سکتے، اور اب وہ دوبارہ اتنے صحت مند ہونے کی امید بھی نہیں کہ وہ اب روزہ رکھ سکیں گے آئندہ سالوں میں جا کر، ان کے لیے حکم ہوگا کہ وہ کوشش کریں اگر سردیوں کے چھوٹے روزے قضا کی صورت میں رکھ سکیں تو سردیوں میں چھوٹے روزے وہ قضا کریں، اور اگر وہ اتنے بوڑھے اور کمزور ہو گئے کہ وہ سردیوں میں بھی روزے کی قضا نہیں کر سکتے تو پھر انہیں حکم ہوگا کہ ہر روزے کے بدلے دونوں وقت ایک مسکین کو پیٹ بھر کے کھانا کھلائیں۔ اگر یہ نہیں کر سکتے تو ہر روزے کے بدلے ایک صدقہ فطر کی مقدار کسی غریب، مسکین اور فقیر کو دے دیں، جتنا ہم فطرانہ ادا کرتے ہیں۔ فطرانہ یعنی 2 کلو گرام گندم، 2 کلو گرام آٹا، یا اس کی قیمت ایک روزے کے بدلے کسی غریب اور مسکین کو دے دیا جائے۔ یہ اس بوڑھے شخص کے لیے، بوڑھی عورت کے لیے ہے کہ جو خود روزے رکھ بھی نہیں سکتی، سردیوں میں بھی نہیں رکھ سکتی، تو اس کے لیے پھر حکم یہ ہوگا کہ وہ ہر روزے کے بدلے وہ صدقہ فطر کی مقدار کسی غریب اور مسکین کو دے دے۔ اللہ رب العزت اس کے روزے کے بدلے اس صدقے کو قبول فرما کر روزہ نہ رکھنے کا گناہ اس سے اٹھا لیا جائے گا۔ تو شریعت مطہرہ نے چند لوگوں کو اجازت دی کہ وہ رمضان المبارک میں روزہ نہ رکھیں، شرعی عذر کی وجہ سے۔ مسافر روزہ نہ رکھے، اگر اس کو سفر میں تکلیف ہے، حاملہ عورت اور دودھ پلانے والی عورت اگر اس کے بچے کو جان کا خطرہ ہے روزہ نہ رکھے، مریض اس کو پتا ہے کہ میں بیمار ہو جاؤں گا، زیادہ بیمار ہو جاؤں گا، دیر سے تندرست ہوں گا، اسے اجازت ہے روزہ نہ رکھے۔ بوڑھا شخص جو روزہ رکھ ہی نہیں سکتا، کمزور ہے، روزہ نہ رکھے۔ حیض اور نفاس والی عورت کے لیے تو بائی آرڈر حکم ہے، بائی آرڈر وہ روزہ نہ رکھے، رکھے گی تو حرام ہوگا۔ تو یہ سارے لوگ جب عذر ختم ہوگا تو دوبارہ بعد میں روزے کی قضا کریں گے، سوائے بوڑھے شخص کے۔ اللہ رب العزت ہمیں ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان المبارک کے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔